अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजा। नाज़रीन हाज़रीन मोमिनीन व मोमिनात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका मेज़बान सैयद जिब्रान ज़ाहिदी कनाडा टोरंटो से कायम टीवी पर हफ्तावार प्रोग्राम दरसे नहजुल बलागा के साथ हाजिर खिदमत है। प्रोग्राम यूजली जो है आज जैसे सुबह 11:30 बजे टोरंटो टाइम के मुताबिक शुरू किया गया है, मगर इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीक से टाइम थोड़ा चेंज हो रहा है। प्रोग्राम जो है वो जुम्मे को रात को मतलब फ्राइडे नाइट 8:30 बजे टोरंटो 8:30 PM टोरंटो टाइम के मुताबिक और 6:30 पाकिस्तान के रात के टाइम के मुताबिक और इंडिया टाइम के मुताबिक 6 बजे 7 AM इंडिया टाइम का मतलब 7 PM रात के टाइम नेक्स्ट वीक से होगा। आज का टाइम चेंज हो जाएगा नेक्स्ट वीक के लिए, तो मोमिनीन से गुजारिश है कि वो नए टाइम को अपने मरहूज़ खातिर रखें और नेक्स्ट वीक से रात में प्रोग्राम होगा। इस यूजली प्रोग्राम का फॉर्मेट जैसा कि आप मोमिनीन जानते हैं 3 हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। पहले हिस्से में किबला मौलाना सैयद इमाम हैदर ज़ैदी साहब नहजुल बलागा के दर्स देते हैं। दूसरे हिस्से में आप मोमिनीन को मौका मिलता है कि अपने फ़िक़ही मसाइल या इस दर्स के मुतालिक अगर आपका कोई क्वेश्चन हो वो आप मौलाना से पूछ सकते हैं। क्वेश्चन पूछने का तरीका है, आप हमें डायरेक्ट फ़ोन कॉल कर सकते हैं। हमारे साथ मोमिनीन ज़ूम पर मौजूद होते हैं जो बराह रास्त किबला से सवाल पूछते हैं। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में मोमिनीन के लिए मौलाना साहब ख़ुसूसी दुआ करवाते हैं और मरहूमीन के लिए सूरह फातिहा भी पढ़वाते हैं। हम कायम टीवी की इंतज़ामिया की जानिब से नहायत शुक्रगुज़ार हैं काबिल एहतराम मौलाना किबला सैयद इमाम हैदर ज़ैदी साहब का कि अपने इतने बिजी स्केड्यूल के अपनी मजालिस का सिलसिला इनका जारी रहता है पूरे साल। इसके बावजूद वो हमारे लिए और हमारे मोमिनीन के लिए टाइम निकालते हैं। हम नहायत शुक्रगुज़ार हैं कायम टीवी की इंतज़ामिया की जानिब से, और हमारे जो मोमिनीन हमारे साथ ज्वाइन करते हैं हर वीक, हम उनका भी खैर मकदम करते हैं और दुआ करते हैं कि पाक परवरदिगार आपकी इस कबूलियत को शर्फ़ कबूलियत अता फरमाए। इसी के साथ बग़ैर किसी ताख़ीर के मैं गुजारिश करूँगा किबला मौलाना सैयद इमाम हैदर ज़ैदी साहब का कि वो दर्स का बाकायदा आगाज़ फरमाएं। किबला की सेहत और सलामती के लिए बुलंद तर सलावत अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लानतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन। सबसे पहले अपने बिरादर अजीज़ जिब्रान ज़ाहिदी साहब की खिदमत में और इस प्रोग्राम की रूह रवां अनम साहिबा की खिदमत में और तमाम जो जूम पर हमारे साथ हाजिर हैं और जो लोग कायम टीवी पर हाजिर हैं, कायम टीवी के तमाम कारकुनान की खिदमत में सलाम अर्ज़ करते हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं कि यार आप तमाम हजरात को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और आफत बला से इंशाअल्लाह महफूज रखे। इलाही आमीन। खुदा आलम हमें तौफीक दे, मुझे भी और आप तमाम हजरात को भी, कि मौला की इस गुफ्तगू पर गौर करें और सिर्फ सुन के न इसको रह जाएं और कोशिश करें कि अपनी इस छोटी सी मुख्तसर सी हयात में मौला की इन बातों पर अमल किया जाए, ताकि जब हम इस दुनिया से जाएं तो मैंने बार बार कहा है कि पहली मुलाकात इसी मौला से होगी जिसके कलाम को हम आपस में डिस्कस कर रहे हैं। तो ऐसा ना हो जाए कि मौला हमसे पूछ लें कि हमने जो बातें आपको बताई थी, जो नहजुल बलागा में हुआ था, उस पर आपने गौर क्यों नहीं किया और अमल क्यों नहीं किया। ये बहुत इम्पोर्टेंट है। लिहाजा हमें चाहिए कि जो भी बात मौला की हमें समझ आ रही है, अव्वल तो समझने की कोशिश करें और समझ आ रही है तो उस पर अमल करने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह बकिया अल्लाह खुद ही हिदायत कर देता है। आज का जो ये खुतबा है, खुतबा नंबर 28, इसी तरह से जैसे कि मौला कायनात हर खुतबे में हमें नसीहत करते हैं, हमें जिसे कहते हैं कि समझाते हैं, एक वली होने की हैसियत से, एक इमाम होने की हैसियत से। और आज भी मौला ने उस दिया तो खुतबा उस ज़माने में है, लेकिन ये बात हम तक भी पहुंची हुई है।
لہذا مولا فرماتے ہیں آج کے خطبے میں، دیکھیں آج کل جو دنیا ہے وہ بڑی چھوٹی ہو چکی ہے، اور میں بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ سوشل میڈیا بالخصوص واٹس ایپ، فیس بک اور جو بھی اس طرح کے کمیونیکیشن کے جو ہمارے علامہ جو چیزیں ہیں اس پہ بہت ہی کیئرفل رہیں۔ سب سے زیادہ گناہ، سب سے زیادہ جھوٹ، سب سے زیادہ خرافات اور فساد اسی سوشل میڈیا پہ ہی ہو رہا ہے، جبکہ ہم اس کو بہت اچھے کاموں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن بدقسمتی کے ساتھ ایسا نہیں ہو رہا ہے۔ تو ایسے دور میں کہ جہاں ہر کے ہاتھ میں موبائل ہے، ہر کے ہاتھ میں میڈیا ہے، ہر کے ہاتھ میں سوشل میڈیا ہے، پوری دنیا قابو میں ہے، کہ ایک بات اگر آپ یہاں چھوٹی سی کرنا چاہیں اپنے گھر سے بیٹھ کے تو پوری دنیا کو سنا سکتے ہیں۔ جیسے میں ہوں ایک کمرے میں بیٹھ کے، جسے کہتے ہیں کہ میں آپ کے سامنے ہوں اور پوری دنیا میں یہ باتیں جا رہی ہیں۔ ایسے دور میں جہاں دنیا ہمارے سامنے بڑی حسین، بڑی اچھی، اور ہر آدمی اس دنیا کی طرف بھاگ رہا ہے، اسے کوئی خیال نہیں ہے کہ موت بھی آنی ہے، آخرت کے لیے بھی کچھ کر لیں، سوائے دنیا کے، سوائے پیسہ کمانے کی دوڑ، سوائے ایک دوسرے پر سبقت کرنے کی دوڑ، اور دنیا کی لگژری لائف کو جینے کی خواہشیں ہمیں بہت دور کر رہی ہیں۔ اور اسی لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم مولا کی اس بات پہ عمل کریں کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے، ایک ایسا خواب ہے، ایک ایسا سراب ہے، ایک ایسا فیک اسٹوری ہے جو کہیں نہ کہیں ختم ہونے والی ہے، اس کی طرف مولا اشارہ کر رہے ہیں، اور ہمیں اور آپ کو بہت اچھے لفظوں میں سمجھا رہے ہیں۔ فرماتے ہیں اما بعد فإن الدنیا ادبرت وأذنت بوداع، یاد رکھو دنیا نے تمہارے سامنے اپنی بے رخی، اپنی بے وفائی دکھا چکی ہے۔ ادبرت سے مراد ہے منہ پھیرنا، کسی سے منہ پھیر لینا، کسی سے بے وفائی کرنا۔ یہاں پہ اس شرح میں علماء لکھتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ کیا تم نے نہیں دیکھا ہے کہ بڑے بڑے بزنس مین، بڑے بڑے دنیا کے بادشاہ، بڑے بڑے طاقتور قبروں میں سو رہے ہیں، جنہوں نے اس دنیا کو حاصل کرنے کے لیے کتنا گناہ کیا، کتنا ظلم کیا، وہ قبر میں سو رہے ہیں۔ اس سے ہمیں اور آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ دنیا کتنی بے رخی سے ہمیں چھوڑ کے چلی جاتی۔ پھر کہا اذنت بوداعٍ، اور یہی دنیا جسے تمہیں صدا دے رہی ہے، تمہیں چلا چلا کے بتا رہی ہے بوداعٍ کہ تم چھوڑ کے جانے والے ہو، دنیا تمہیں چھوڑ کے جانے والی ہے۔ مثلا کیا مولا کے کہنے کا مقصد، کیا تم نہیں دیکھ رہے ہو کہ ایک شخص جوان تھا، آہستہ آہستہ بوڑھا ہوا، آہستہ آہستہ اس کی آنکھوں کی روشنی جانے لگی، اس کے ہاتھ پیر نہیں چلنے لگے، بستر پہ آیا، اور یہاں تک کہ بولی بھی منہ سے نہیں نکلی، اور ایک دن وہ اس دنیا سے وداع ہو گیا، دنیا سے چلا گیا۔ تو ہمیں اور آپ کو یہ سوچنے پر مولائے کائنات نے مجبور کر دیا ہے کہ اگر ہم بالفرض کبھی یہ سوچتے ہیں کہ دنیا ہی سب کچھ ہے، چلو کر لیں گے، چلو کر لیں گے، تو نہیں۔ ہم دیکھ رہے ہیں، قبرستان سے گزرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے لوگ سو رہے ہیں، دنیا انہیں چھوڑ کے چلی گئی۔ پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جن کو ہم جوان دیکھتے تھے، جن کو ہم بہت ایکٹیو دیکھتے تھے، اور آج وہ بستر پہ پڑے ہوئے ہیں بوڑھے ہو کر، اور اس دنیا سے جانے کتنے بزرگ، کتنے بوڑھے چلے گئے۔ آپ 20 سال کی اپنی زندگی کو اٹھا کے دیکھیں، میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ میں جب ٹورنٹو میں آیا تھا تو کتنے ایسے لوگ تھے جو بوڑھے ہو رہے تھے، لیکن 20 سال کے بعد ان کا امام بارگاہوں میں کوئی پتہ نہیں، اور وہ جا چکے ہیں۔ اور کچھ لوگ ایسے ہیں، ہر کوئی ایسا ہے جو جا سکتا ہے، اپنے ماں باپ کو دیکھ لیں، اپنی دادا دادی کو دیکھ لیں، نانی کو دیکھ لیں کہ سب چلے گئے۔ تو جب ہمیں جانا ہی جانا ہے تو ہم ہوشیار رہیں۔ پھر فرمایا اقبلت و اشرفت باطلاع، اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے کہ تمہیں آخرت بلا رہی ہے، تمہیں آخرت قبول کر رہی ہے، جو تمہاری اصل آرام گاہ ہے۔ تمہیں اطلاع دی جا رہی ہے کہ یہ جو دنیا ہے چھوٹنے والی ہے، اور آخرت جو ہے وہ تمہارے سامنے اشرفت
کھڑی ہوئی ہے، اشرف موت کھڑی ہوئی ہے تمہارے سامنے کہ اب تم دنیا سے گزر کے آخرت کی طرف جانے والے ہو، ابھی جوان ہو، کل بوڑھے ہو جاؤ گے، ہاتھ پیر ختم ہو جائے گا، بستر پہ آ جاؤ گے، قبر میں اتار دیے جاؤ گے، تو پھر دنیا میں دل لگانے کا کیا فائدہ ہے؟ پھر مولا نے فرمایا کہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ دنیا چھوڑ کے بیٹھ جائیں کچھ نہ کریں، نہیں، مولا پھر ہمیں موٹیویٹ کرتے ہیں، اللہ خبردار، وَإِنَّ الْيَوْمَ الْمِزْمَارِ، مزمار کہتے ہیں عرب کے زمانے میں جو گھوڑے کی جب ریس ہوتی تھی تو گھوڑے کو ہر طرح سے فٹ فاٹ کرنا، جیسے آج مثال دے دوں کہ کرکٹ میچ ہوتا ہے تو لوگ جا کے پہلے نیٹ پریکٹس کرتے ہیں، یا آپ کا کوئی پریزنٹیشن دینا ہے تو ہوم ورک کرتے ہیں، اس کو عربی میں مزمار کہتے ہیں۔ کیا مولا نے مثال دیا ہے، ان الیوم مزمار، آج کا دن جو تم جی رہے ہو نا، یہ تمہیں کل کے میچ کے لیے، یہ تمہیں کل کے مقابلے کے لیے، کل کے پریزنٹیشن کے لیے، کل کے ایگزام کے لیے تیاری کا دن ہے، یعنی سبحان آج اللہ، ہم تیاری کر لیں، کیا خیرات کہنے، کریں، سبحان اللہ، ذکر کریں، مثال کے طور پر اللہ کے لیے کام کریں، رسول کے لیے کام کریں، اہل بیت کے لیے کام کریں، دنیا کی تمام تر دکھاوا، ایکسپوز کرنا اپنے کو بڑا بتانا، اپنے کو گھمنڈ میں رکھنا، اپنے کو بہت بڑا سمجھنا، یہ چھوڑ دیں، اس لیے کہ کھلاڑی وہی فیل ہوتا ہے جو یہ سوچ کے سو جائے کہ ارے ہم کھیل لیں گے، کل دیکھ لیں گے، ہم بہت بڑے کھلاڑی ہیں، ہوتا کیا زیرو پہ نکل جاتا، دنیا اس کی مذمت کر رہی ہوتی۔ تو یہ جو ان الیوم مزمار، یعنی آپ مولا کائنات کا جملہ دیکھیں، آج جو تم جی رہے ہو، آج کی دنیا میں ابھی جو زندگی تم ملی ہے، یہ تیاری کے لیے، وغدن، غدن سباق، آج تمہیں تیاری کرنا، و کل سباق، مسابقہ ہونا ہے، مقابلہ ہونا ہے، تمہیں لڑنا ہے، تمہیں فائٹ کرنا ہے۔ مطلب کیا ہے، آج جو تم کر رہے ہو نا، اگر تم نے اچھا کر لیا، پریکٹس کر لی، تو کل تمہیں بہت آسانی سے سب کچھ مل جائے گا، جب تمہیں سوال ہوگا، جب تمہارا حساب کتاب ہوگا، جب تم سے بہت سے سوالات کی جگہ، میں نے یہ کہا نا کہ بہترین انسان کی زندگی یہ ہے کہ وہ اپنی زندگی ایسے گزارے کہ اس کے اوپر کوئی سوال نہ اٹھ سکے، یعنی جب آپ کل جائیں تو آپ کے لیے کوئی سوال نہ ہو کہ تم نے ایسا کیوں کیا، تم نے ویسا کیوں کیا، تم نے یہ کیوں کیا، تم نے وہ کیوں کیا، یہ سوال نہ ہو۔ تو انسان دیکھیں، مثال کے طور پر کھانا بناتے ہیں، جب گھر میں مہمان آتے ہیں تو کھانا بنتا ہے تو اگر آپ نے سب کچھ ٹھیک کیا ہے، پہلے سے جس سے کہتے ہیں کہ پری پیڈ رہے، پہلے سب کچھ مہیا کیا ہوا تھا، اس کو مزمار کہتے ہیں، پھر بنایا آپ نے کھانا، جب کھانا بنا لیا تو بنانے کے بعد جب پیش کیا گیا تو سب کچھ ٹھیک تھا، کسی نے کچھ نہیں کہا آپ سے، کسی نے کہا نمک کیوں ہے، کسی نے نہیں کہا کہ مرچا کیوں ہے، کسی نے کہا زیادہ کیوں ہے، کم کیوں ہے، کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے فل فلیش میں جسے کہتے ہیں کہ ہوم ورک کیا ہوا تھا۔ وہی مولا کائنات اس کی مثال دے کہ یہ جو آج ہے نا تمہارا یہ ہوم ورک ہے، غدن السباق، کل تم مقابلے کے درمیان آؤ گے، وَسَبْقَةُ الْجَنَّةِ، اور جو جیت گیا اسے جنت مل جائے گی، وَالْغَایَةُ النَّارِ، اور جو رہ گیا، جس نے ہوم ورک نہیں کیا، اس کو جہنم میں جانا پڑے گا۔ عزیزان محترم، ہمیں آج اپنی تیاریاں فل کرنی چاہیے۔ افلا تائبن، اب وہ تیاری کیا ہے، اب وہ ہوم ورک کیا ہے، اس کی تشریح کر رہے ہیں۔ افلا تائبن من خطیتہ قبل منیتہ، کیا کوئی ایسا نہیں ہے جو اپنے گناہوں کی توبہ کر لے قبل منیتہ، منیہ سے مراد موت ہے، چپکے سے آنے والی موت، منیہ کہتے ہیں سرپرائز کرنے کو، ہوتا ہے نا کہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو خواب و خیال نہیں ہے، مثال کے طور پر آپ کے ہمارے بچے یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہیں، یا شوہر کہیں گئے ہوئے ہیں، یا بیوی کہیں گئی ہوئی ہے، آپ کو خبر ہی نہیں ہے، ایک بیک آپ کا بچہ آ کے کھڑا ہو جائے آپ کے سامنے، تو آپ کو کیسا لگتا ہے؟ آپ کا شوہر کھڑا ہو جائے، آپ کی بیوی آ جائے، تو وہ جو کیفیت ہے نا، اس کو منیہ کہتے ہیں، سرپرائز کر دینا۔ مولا کائنات فرمانے موت سرپرائز کر دیتی ہے، خدا کی قسم۔ آج ایک بچہ بیمار پڑا، فوج میں تھا، میجر تھا، اور صرف 30 سال کی عمر میں میجر بن گیا تھا، وہ سوچ سکتا تھا کہ مجھے ایک چھوٹی سی بیماری، بخار آنے کے بعد میری موت واقع ہو جائے گی؟ یہ ہمارے لیے عبرت ہے، یہ ہمارے لیے عبرت ہے۔ من خطیتہ قبل منیتہ، یعنی توبہ کر لو قبل اس کے کہ موت تمہیں سرپرائز کر دے۔
अला आमिलुन लिनफ्सिही क़ब्ल यौम बूसिही, क्या कोई ऐसा शख्स नहीं है जो अपने लिए अमल कर ले, काम कर ले, क़ब्ल यौम बूसिही, कबल इसके कि उसके साथ बुरे दिन आते हों। यौम बूसिही से मुराद, जैसे मिसाल देते हैं कि अब तो खैर बहरहाल बहुत टेक्नोलॉजी आगे बढ़ गई है, लेकिन उस जमाने में ये होता था कि जब कोई जैसे होता है ना, हमारे आज भी मुल्कों में होता है कि दंगा कहीं हो जाए, कहीं फसाद हो जाए, कर्फ्यू लग जाए, तो क्या करते हैं लोग, अपने घर में सामान इकट्ठा कर लेते हैं महीने भर का, खाने पीने का, कि तकलीफ ना हो। तो उसको मौलाए कायनात इसी तरफ इशारा कर रहे हैं कि कद आमिलो नफ्स से, अपने लिए मुहैया कर लो, कबल यौम बूसिही, कबल इसके कि बुरे दिन आ जाए। यानी दंगा फसाद अगर रोड पर हो रहा हो तो उससे पहले कि कर्फ्यू लग जाए, सारी चीजें बंद हो जाए, सारी दुकानें बंद हो जाए, कुछ न मिले, तो मुझसे पहले इंतजाम कर लो। तो मौला फरमा रहे हैं कि यही तुम्हारा मिज़मार है, तुम्हारा होमवर्क है, कि जो भी तुमने गुनाह किया है, जो भी जिससे भी जिसके लिए किया है, किसी का दिल दुखाया है, किसी का हक लूटा है, किसी पर इत्तेहाम लगाया है, किसी को बदनाम किया है, किसी का हक ज़ाया किया है, फोन करके बात करके प्यार मोहब्बत से उससे माफी मांग लें। अल्लाह के लिए कोई गुनाह किया है, आप जानते हैं, आपका खुदा जानता है, आप खुदावंद आलम से तौबा कर लें कबल इसके कि मौत आपको सरप्राइज कर दे। कितनी अजीब सी बात मौला ने कही है। अमल कर लें, ये कर जाएं, ना डरें, ना घबराएं कि मैं बेइज्जत हो जाऊंगा, मैं कैसे कहूं, ना, मौला फरमा रहे कर लो कबल इसके कि तुम्हें कयामत में बेइज्जत किया जाए, कबल इसके कि तुम्हें कयामत में रुसवा किया जाए। अला व इन्नकुम फी अय्याम अमलिन में वराही अजल, ये जो तुम्हारे दिन हैं ये उम्मीदों के दिन हैं और इसके पीछे तुम्हारी मौत है। उम्मीदों के दिन क्या है, हम जी रहे हैं कि कल के उम्मीद में कि हाँ कल इंशाल्लाह ये कर लेंगे, परसों इंशाल्लाह ये कर लेंगे, अगले महीने ये हो जाएगा, एक साल के बाद वो हो जाएगा। ये उम्मीदों के दिन है तुम्हारे, इसमें इस उम्मीद पर तौबा कर लो कि मौत आने से पहले इंशाल्लाह हम जब जाए मौला के सामने तो सुरखरू रहें। फमन अमिला फी अय्याम अमलिही क़ब्ल हुज़ूर अजलिही फ़क़द नफ़अहू, और जिसने अमल कर लिया इस उम्मीद की जिंदगी में जो अभी तुम्हें मिली हुई है, कबल हुजूर अजलिही, इससे पहले कि मौत आ जाए, फकत नफ़अहू, उसे मुनाफा मिलेगा, वो फायदे में रहेगा। वो कह रहा है जिसके सामने हमें मौत आनी है, वो कह रहा है जिसका दीदार मौत के फौरन बाद होना है कि अगर तुमने अमल कर लिया, अगर तुमने अपना हिसाब किताब बराबर कर लिया तो तुम नफे में रहोगे। वलम यज़रुरहु अजलहु, और याद रखो तुम्हें मौत के बाद कोई नुकसान नहीं होगा। किन्हें, जो अपनी जिंदगी में अपनी खताओं की तौबा कर लें और बुरे वक्त आने से पहले अपने नफ्स को और अपनी तमाम बुराइयों को दूर कर लें। इंशाअल्लाह खुदा हमें भी इसकी तौफीक दे कि हम जो है वो इस तरह से जिसे कहते हैं कि अपने को आमादा करें। फिर एक मकाम पर फरमाया है मौला ने, हुब्बुद दुनिया रास कुल्ल खतियतिन, क्या कहा था मौला ने कि अपने, ये उस खुतबे में नहीं है, ये जुमला अलग है, कहीं और फरमाया है मौला ने कि दुनिया की मोहब्बत हर खता की का सरचश्मा है, हर खता की बुनियाद, हर गलती की बुनियाद हुब्बुद दुनिया है। हुब्बुद दुनिया से मुराद क्या है, हुब्बुद दुनिया से मुराद अपने को बड़ा समझना, अपने को मालदार समझना, अपने को घमंड समझना, अपने को बहुत बड़ा समझना, ये है एक्सपोज करना, दिखावा करना, ये दुनिया की मोहब्बत है। ये तुम्हें कहीं ना कहीं खींच के ले जाएगी घाटे की तरफ। अगर किया है, इंसान है, इंसान में गुरूर होता है, तो क्या करो, मौत से पहले तौबा कर लो ताकि तुम्हें जो है वो खुदावंद आलम माफ कर दे और तुम्हारी मौत से तुम्हारा जिसे कहते हैं कि फायदा हो जाए। उसके बाद फिर एक जगह और फरमाया है मौला ने, नजुल बलागई में फरमाया है, फकफा वाइज़न बिमौत आयनुहुम उमिलू इलल क़ुबूरिहिम गैर राकिबीन। अफसोस की बात यह है कि नसीहत नहीं लेते वो लोग जो अपनी आंखों से देख रहे हैं कि हमने कब्रों में लोगों को उतारा है, लोग कब्रों में उतारे जा रहे हैं। फयकून लिद्दुनिया उम्मारन वकन आखिरत लम तज़ल्लहुम दारन, अल्लाहु अकबर, ऐसे उतारे जा रहे हैं कब्रों में कि जैसे दुनिया में इनका कोई था ही नहीं, दुनिया इनके लिए थी ही नहीं।
بلکہ آخرت جہاں پہ جا کے سو رہے ہیں وہی ان کا آخری ٹھکانہ تھا۔ تو عزیزان محترم، اس طرح سے اگر ہم توبہ کرتے رہیں، ہم اپنے نفس پر کنٹرول رکھیں۔ آج کل سوشل میڈیا ہے، اگر کوئی ایسی بات آتی ہے تو بہت احتیاط کریں کسی کے بارے میں زبان کھولنے سے، کسی کے بارے میں مثال کے طور پر جسے کہتے ہیں کہ کوئی گفتگو کرنے سے، تاکہ ہم گناہ میں ملوث نہ ہو جائیں۔ اس لیے کہ یاد رکھیے، اگر ایک بار آپ کی زبان سے بات نکلی اور دنیا میں پہنچ گئی تو پھر وہ واپس نہیں آئے گی، اور یہ وہ نقصان ہے جو مولا کائنات فرما رہے ہیں کہ اگر تم نے توبہ نہیں کی، اپنے نفس کو کنٹرول نہیں کیا، تو تم گھاٹے میں رہو گے، اور تمہاری جو موت ہے تمہیں نقصان میں لے جائے گی۔ یعنی ایسا نہیں ہے کہ آپ یہ سوچیں کہ سب کچھ ہاں جی چلو ہو گیا اب تو آئندہ نہیں ہوگا، نہیں، جو آپ نے کیا ہے، خدا نہ خواستہ ہم نے کسی نے بھی کیا ہے، تو اس کو جو ہے وہ جسے کہتے ہیں کہ آپ اس کی معذرت کر لیں، اپنے آخرت کو صحیح کر لیں۔ پھر فرمایا ومن قصر فی ایام عمل قبل حضور اجلہ فقد خسر عملہ، اور جس نے اس دنیا میں، جو یہ امید کی دنیا جو تمہیں ملی ہے، جہاں پہ تمہیں طاقت ملی ہوئی ہے، ہر کچھ ملا ہوا ہے، اگر کسی نے کوتاہی کیا حضور قبل حضور اجلہ، موت آنے سے پہلے اگر وہ کوتاہی کر گیا، ارے ہاں دیکھا جائے گا، ارے چھوڑ دو ہو جائے گا، مولا فرما رہے ہیں فقد خسر عملہ، اس نے گھاٹا اٹھایا، وَذَرَّهُ أَجْلُهُ، اور اس کی موت بہت دردناک ہوگی، اسے بہت بڑا نقصان ہوگا۔ اللہ اکبر۔ ہمیں اور آپ کو گناہ کرنے کے بعد توبہ سے کوتاہی نہیں کرنی چاہیے۔ کسی کا حق ضائع کیا معافی مانگ لیں، ورنہ موت خود مولا کہہ رہے ہیں وَذَرَّهُ أَجْلُهُ، اس کی موت اسے بہت بڑا نقصان پہنچائے گی۔ پھر فرمایا اللہ فَعَمَلُوا فِي الرَّغْبَةِ كَمَا تَعْمَلُونَ فِي الرَّهْبَةِ، اے کاش تم لوگ جس طرح سے اپنے دکھ میں عمل کرتے ہو، اسی طرح سے خوشیوں میں بھی اللہ تعالیٰ کو یاد رکھو، خوشیوں میں بھی نیکی کرو۔ اس لیے کہ دیکھیں انسان کی بڑی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا ہے۔ آواز آ رہی ہے کچھ لوگوں کی، وہ اپنے اگر موٹ کر لیں تو بہتر ہوگا، بار بار میرا ذہن جو ہے وہ توجہ نہیں کر رہا ہے۔ الا فعملوا فی الرغبۃ کما تعملون فی الرہبۃ، یاد رکھو، عمل کرو، یعنی اللہ کو یاد کرو، رسول اللہ کو یاد کرو، نیکیاں کرو۔ جب انسان پریشان ہوتا ہے تو خدا کو یاد کرتا ہے، قرآن کھول لے گا، دعا کھول لے گا، اور جہاں اس کی پریشانی دور ہوتی ہے وہ جو ہے بالکل بھول جاتا ہے۔ تو مولا کہنے نہیں، صرف پریشانی میں یاد نہیں کرو، جب تمہیں جسے کہتے ہیں کہ نیکیاں ملیں، خوشیاں ملیں، اس میں بھی خدا کو یاد کرو، اس میں اللہ رسول کو یاد کرو۔ اور آج کل کیا ہو رہا ہے کہ جب خوشیاں آتی ہے تو ہم یہ بھی بھول جاتے ہیں کہ کیا حرام اور کیا حلال ہے۔ یاد کرنا تو بہت بڑی بات ہے۔ اگر آپ کر رہے ہیں، کوئی کر رہا ہے اس طرح سے، مولا فرما ذرہ اجلہ، تو اس کی موت بہت دردناک موت ہوگی۔ الا وَإِن لَمْ أَرَاكَ الْجَنَّةَ نَامًا طَالِبُهَا وَلَكَ النَّارِ نَامَ حَارِبُهَا، ہم نے ایسا کوئی شخص نہیں دیکھا کہ جنت کا طلبگار بھی ہو اور چین سے سو بھی رہا ہو۔ یعنی سونے والا آدمی تو نکما ہوتا ہے نا، کہ ایک آدمی یہ چاہتا ہے کہ ہم بہت پیسہ کما لیں، ہم بہت تعلیم حاصل کر لیں، اور 24 گھنٹے میں 10 گھنٹہ سو رہا ہے، 12 گھنٹہ سو رہا ہے، تو وہ سونے والا جو ہے وہ مثال کے طور پر جو ہے وہ نہیں کچھ کر سکتا ہے، نہیں کما سکتا ہے۔ مولا فرما رہے ہیں کہ جو جنت کے طلبگار ہیں وہ سو کیسے رہیں، وَلَكَ النَّارِ نَامًا حَارِبُهَا، اور جہنم والے کیسے سو رہے ہیں جبکہ ان کو پتا ہے کہ ان کی مشکل کیا ہے۔ یعنی آپ گناہ کر کے کیسے سو رہے ہیں، آپ کسی کو ستا کے کیسے سو رہے ہیں، تو دونوں کی طرف کی، وہ کیسے سو رہا ہے جسے جنت کی طلب ہے، وہ کیسے سو رہا ہے جسے جہنم میں جب بھی پھینکا جائے گا۔ وَلَئِنَّهُ مَنْ لَا يَنْفَعُهُ الْحَقُّ يَضُرُّهُ الْبَاطِلُ۔ اللہ اکبر، بہت سخت جملہ ہے یہ، اگر میں اس کی تشریح کروں تو بہت ساری باتیں سامنے آ جائیں گی، میں اشارہ کر کے نکل جاؤں گا۔ جس نے حق سے فائدہ نہیں اٹھایا اسے باطل نقصان ضرور پہنچائے گا۔ اور یہ مولائے کائنات کا درد تھا کہ اگر مولائے کائنات کے ہاتھوں پر مدینے میں بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ کہنے پر بیعت کر لیتے مدینے والے، تو 1400 سال میں اس طرح سے مسلمان ذلیل نہ ہوتا۔ نقصان باطل پہنچا دے گا،
اگر آپ حق سے فائدہ نہیں اٹھائیں گے، یعنی چھوڑ دیں، حق بولنا چھوڑ دیں. اور ہو رہا ہے ایسا. آپ دیکھیں ہمارے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے، ہمارے سوسائٹی میں کیا ہو رہا ہے کہ بہت سے ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جس پر آبجیکشن کرنا چاہیے مومنین کو. منمانی ہو رہی ہے دین کے حساب سے، منمانی ہو رہی ہے داروں میں، لیکن ہم بول نہیں رہے ہیں، چونکہ ہم بولیں گے تو ہمارا نقصان ہو جائے گا. مولا کہتے ہیں نہیں، اگر آپ حق سے فائدہ نہیں اٹھائیں گے تو باطل آپ کو نقصان پہنچائے گا، آپ بچ نہیں سکتے ہیں. من لا یستقیم بہ الہدی یجر بہ الضلال، اور جس نے ہدایت نہیں پایا، ہدایت سے فائدہ نہیں اٹھایا، وہ گمراہ ضرور ہوگا. الا الردی، اور وہ پھینکا جائے گا ضلالت کے ایک جسے کہتے ہیں دریا میں. الا وانکم قد امرتم بالذعن ودللتم علی الزاد، کیا تمہیں حکم نہیں دیا گیا ہے، تمہیں غفلت سے نہیں اٹھایا گیا ہے، کیا تمہیں یہ نہیں بتایا گیا ہے کہ تم زاد راہ، قیامت میں جو زاد راہ ہے، جو اعمال ہیں، جو نیکیاں ہیں، اسے اکٹھا کر لو. ان ناخوف ما اخاف علیکم. بس 2 باتیں اور ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ آپ کے سوال و جواب ہیں، اس کو کمپلیٹ کر دیتا ہوں. بہت مولا خود خوف زدہ ہیں، کہہ رہے ہیں ہمیں 2 چیزوں سے خوف ہے. اثنتان اتباع الہوا، خواہشات نفس کی پیروی. خواہشات نفس سے مراد وہ خواہشات جو آپ کو دنیا کی طرف لے جائے، وہ خواہشات نہیں جو دین کی طرف لے جائے. خواہشات ہوا، غلط خواہشات. اس سے ڈر ہے کہ تم خواہشات کے سمندر میں ڈوب جاؤ، اور ایسا نہ ہو جائے کہ میری ولایت بھی تمہارے ہاتھوں سے جائے، میری محبت بھی تمہارے ہاتھوں سے جائے اور تم جہنم میں پھینک دیے جاؤ. وطول العمل، اور لمبی لمبی امیدیں، لمبی لمبی توقع. یہ 2 چیزوں سے ڈر رہا ہوں. فتزددوا فی الدنیا من الدنیا، اگر تم دنیا میں رہ کر آخرت کے لیے کام کر لو گے، ما تحرزون بہ انفسکم غدا، تو تمہیں پھر آخرت میں اور مرنے کے بعد نقصان نہیں اٹھانا ہوگا. تو ہمیں چاہیے کہ اپنی خواہشات، ناجائز خواہشات یا بہت سی ایسی جائز خواہشات ہیں جس کو نہیں ہونا چاہیے، اسے پرہیز کریں اور لمبی لمبی امیدوں سے پرہیز کریں، اور انشاءاللہ بس ہمارے زندگی صرف مولا کی غلامی میں گزر جائے. انہی کے لیے جئیں، انہی کے لیے مریں، انہی کے لیے کام کریں. انشاءاللہ وہ ہمارے لیے موت سے لے کر اور صراط مستقیم تک مشکل کشا ضرور رہیں گے. امید ہے کہ بات ہماری مولا کے حوالے سے آپ تک پہنچی ہوگی، اور خدا اندلہ ہمیں اور آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم جو ہیں اس پر عمل کریں اور ہمارے بچوں تک یہ بات انشاءاللہ پہنچے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. مومنین، یہ تھے قابل احترام سید امام حیدر زیدی صاحب، جو ہر ویک، ہر ہفتے میں ہمیں درس دیتے ہیں نہج البلاغہ پر. آپ جن مومنین نے ہمیں ابھی جوائن کیا ہے ان کو بتاتے چلیں، نیکسٹ ویک سے یہ پروگرام جو فرائیڈے نائٹ 8:30 بجے ٹورانٹو ٹائم، 8:30 PM ٹورانٹو ٹائم کے مطابق، پاکستان ٹائم کے مطابق رات 6 بجے، اور انڈیا ٹائم کے مطابق 6:30 بجے پاکستان ٹائم، اور 7 بجے رات کو انڈیا ٹائم کے مطابق. نیکسٹ ویک سے پروگرام کا ٹائم چینج ہو گیا ہے، تو مومنین اس ٹائم کو نوٹ کر لیجیے گا. 1 منٹ میں کریکٹ کر دوں، انڈیا اور پاکستان میں سیٹرڈے کی مارننگ ہوگی، صبح ہوگی. اچھا، صحیح. ٹورنٹو میں تو مارننگ 8:30 بجے نائٹ ہوگی جی. فرائیڈے 8:30 نائٹ بجے ٹورنٹو رات میں کو، ہوگی، فرائیڈے نائٹ. اور انڈیا میں 7 ہوگا، اور پاکستان میں 6:30 ہوگا، شاید 7:30 صبح کا. اوکے، صحیح ہے. تو صبح پاکستان کا ٹائم، سیٹرڈے مارننگ ہوگی، سیٹرڈے مارننگ. جی جی جی. تو مومنین اس ٹائم کو نوٹ کر لیے گا. تو نیکسٹ ویک سے سنڈے کو پروگرام نہیں ہوگا، فرائیڈے کو ہوگا، اور پاکستان اور انڈیا ٹائم کے مطابق سیٹرڈے مارننگ ہوگی. جی. اور اب ہم اسی کے ساتھ پروگرام کے دوسرے حصے کی جانب بڑھتے ہیں، سوال و جواب، جس میں آپ مولانا سے درس کے متعلق خصوصی طور پہ اگر کوئی سوال ہو، اس کے علاوہ آپ کے اگر کوئی اور فقہی شرعی سوال ہو وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. آپ ٹیلی فون پہ بھی ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، جو ٹی وی پر آپ کو لائیو دکھایا جا رہا ہوگا. اس کے علاوہ آپ زوم پر جو مومنین ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ براہ راست مولانا سے سوال پوچھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ چیٹ گروپ میں بھی سوال آتے ہیں جو سسٹر انم نقوی مولانا سے پوچھتی ہیں. اسی کے ساتھ میں اپنی سسٹر انم نقوی کی جانب بڑھتا ہوں، اور ان سے گزارش ہے اگر کوئی سوال ہوں گروپ میں تو وہ آپ مولانا سے پوچھ لیں. السلام علیکم صاحب اور تمام مومنین و مومنات کو
جو بھی قائم ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں سب کو سلام عرض کرتی ہوں۔ السلام علیکم۔ مولانا صاحب ایک سوال یہ آیا ہوا ہے کہ ویسے گیدرنگس ہوتی ہیں اس میں کافی لوگ باتیں کرتے ہیں اور پھر ایک دوسرے کی برائیاں بھی کرنے لگ جاتے ہیں، تو اس میں اگر بعد میں آ کے احساس ہو کہ نہیں یہ تو آپ نے برائی کی ہے، کسی کی غیبت میں آ گیا، تو اس کی معافی کیسے کریں؟ جس کی برائی ہو رہی تھی اس کو فون کر کے کہیں بھائی میں نے آپ کی برائی سنی، ہمیں معاف کر دیں۔ اگر جیسے فون نہیں کرنا چاہ رہے اور چاہ رہے کہ بس استغفار پڑھ لیں تو اس طرح مولا نے صحیح کیا ہے؟ کہا ہے کہ نہیں، استغفار تو خدا کے گناہ پہ ہوگا نا۔ جی کسی بندے کی غیبت کیا ہے تو اس کو اگر آپ میسج تو کر سکتے ہیں نا، جی میسج کر کہہ دیں بھائی آپ کی برائی ہو رہی تھی، میں نے سنا ہے، آئی ایم سوری، مجھے معاف کریں۔ کوئی اچھا بہت بڑی بات نہیں ہے، لیکن وہی مولا فرما رہے ہیں کہ ازرہ اجلہ، اگر جی آپ ایسا نہیں کریں گے تو آپ کی موت آپ کو بہت نقصان پہنچائے گی۔ یعنی کانپنے والی بات ہے، ڈرنے والی بات یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں جن سے ہمیں امیدیں ہیں وہ فشار قبر سے بچائیں گے، جن سے ہمیں امیدیں ہیں کہ وہ ہمیں ہمارا استقبال کریں گے، ہمیں گلے سے لگائیں گے، وہ مولا کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے ایسا نہیں کیا تو آپ کا یہ بہت نقصان اٹھائیں گے۔ تو ہمیں اور آپ کو، مجھے بھی، میں بھی اپنے کو کہتا ہوں، میں کیا نصیحت کروں گا، ہمیں اور آپ کو سوچنا ہی نہیں ہے کہ کون کیا کہہ رہا ہے، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمیں مرنے کے بعد کیا ملنا ہے۔ تو پھر انسان کے لیے بڑی سے بڑی چیزیں چھوٹی ہو جاتی ہیں۔ ہم لوگ ممبر سے معذرت نہیں کر لیتے ہیں ہزار لوگوں میں، وہی معافی چاہتے ہیں ایسی بات ہو گئی تھی، جی تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، اس میں آپ کی عزت نہیں جائے گی۔ ہاں، خدا عالم عزت دینے والا ہے۔ جی صحیح صحیح، جزاک اللہ مولانا صاحب۔ ہاں، کسی اور کا؟ السلام علیکم مولانا صاحب۔ اس میں مجھے یہ بھی ہے کنسرن کہ اب آپ کسی سے اگر معافی مانگ رہے ہوں گے تو اس کو کہہ رہے ہوں گے کہ ہم نے سنی ہے، تو وہ یہی پوچھے گا نا کہ کون کر رہا تھا برائی، آپ میری کون کر رہا تھا؟ یہ آپ نہ پوچھیں، آپ کی ذمہ داری اتنے اسے اطلاع دے دیں بس کہ بھائی یہ نہیں، ہمارا۔ اطلاع تو ہم دیں گے لیکن وہ تو پوچھے گا نا کہ کہاں کون کر رہا تھا، تو پھر ہم کیا جواب دیں گے اس کو؟ کہیے گا بھائی کہ یہ میں نہیں بتا سکتا ہوں۔ جی آپ یہ کہہ سکتی ہیں یہ میں نہیں بتا سکتی ہوں یا سکتا ہوں کہ کون تھا، میں نے سنا ہے، میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، بس۔ وہ بعد میں آپ سے سوال کرتا رہے اور تو آپ جواب نہ دیں تو اس کے لیے آپ بری ذمہ ہو جائیں گی۔ اچھا، تھینک یو جی جزاک اللہ مولانا صاحب۔ اب کسی اور کا بھی اگر سوال ہو تو پلیز ہینڈ ریز کر کے آپ لوگ سوال جواب کر سکتے ہیں۔ سوال آپ ریپیٹ بھی کر سکتے جبران ہیں۔ بھائی اگر آپ کے پاس کچھ سوال آئے ہوئے ہیں تو آپ کر لیجیے۔ جی آغا، میرے پاس ایک سوال یہ آیا تھا کہ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا ابھی 1-2 ہفتے پہلے جو کرکٹ میچز چل رہے تھے، تو کچھ سینٹرز نے وہ اس کا اہتمام کیا تھا کہ تمام مومنین جمع ہوں ایک ساتھ، ان کو ملنے کا موقع بھی ملے اور ساتھ میچ بھی انجوائے کر لیں سینٹر کے اندر، امام بارگاہ کے اندر۔ تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ یہ صحیح ہے کرنا اس طرح کا گیدرنگ کرنا کہ جس میں میچ بھی دیکھیں اور اس میں ایک ساتھ بیٹھنے کا بھی موقع مل جاتا ہے؟ تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، جو میچ ہے نا اور اس طرح کی جو گیدرنگ ہے، گیٹ ٹو گیدر، جس میں مذہب نہیں ہے، اس کو شریعت میں کہتے ہیں لہو لعب، کھیل کود۔ اور کھیل کود کی ایک الگ جگہ ہے، امام بارگاہ کی ایک الگ جگہ ہے۔ میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، آپ نے کسی یونیورسٹی میں دیکھا ہے کہ کلاس میں بیٹھ کے میچ چل رہا ہو؟ دیکھا ہے آپ نے کہیں؟ نہیں آ رہا۔ فٹ بال کا میچ اتنا پاپولر ہوتا ہے ایران اور عراق میں، کبھی آپ نے سنا ہے کہ کربلا کے صحن میں پروجیکٹر لگا کے میچ دکھایا جا رہا؟ کبھی سنا ہے آپ نے؟ نہیں۔ کبھی کسی مسجد میں سنا ہے آپ نے کہ بیٹھ کے ہنسی مذاق ہو رہا ہو؟ شریعت نے سختی سے منع کیا ہے، چاہے وہ بارگاہ ہو چاہے مسجد۔ اللہ و لعب کی جگہ یہ نہیں ہے، یہ بیت المال سے بنا ہے، یہ مومنین کے اصلاح اور مومنین کو یہاں سے مذہبی فائدہ پہنچانے کی جگہ ہے۔ چلیے آج آپ کر لیں گے، ٹھیک ہے نا عمران صاحب؟ آپ کا جو بچہ جو کینیڈا میں پیدا ہوا ہے، پل بڑھ رہا ہے، وہ کرکٹ نہیں جانتا ہے، اسے کیا پتا؟ کرکٹ تو ہم انڈیا پاکستان کے لوگ دیکھتے ہیں۔ جی کل وہ بڑا ہو کے سوچے گا کہ یہ کوئی کمیونٹی سینٹر ہے، کل وہ کچھ اور کرے گا۔ تو ہم اپنی
جائز ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ناجائز نہیں ہے کرکٹ کا میچ دیکھنا, لیکن خواہش مباح ہے نہ مستحب ہے, کچھ بھی نہیں, مکروہ ہو سکتی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. پھر اگر آپ میچ لگا رہے ہیں اور میچ کے درمیان جو ایڈورٹیزمنٹ آتی ہے بہت سی نامناسب, بالکل اس کے لیے کیا کریں گے؟ تو یا یہ توہین نہیں ہے اہل بیت علیہ السلام کی؟ تو انہیں روکنا. اور اسی لیے میں کہہ رہا تھا کہ آپ کی خاموشی, مومنین کی خاموشی معاف نہیں ہوگی, ورنہ باطل اس طرح سے کیا ہوگا کہ آپ دیکھیں ایک جگہ پہ پروگرام ہو رہا ہے کہ ہنسی مذاق ہوگا بیٹھ کے, مطلب ہنسی مذاق کی جگہ امام بارگاہ. آپ کو ہنسی مذاق کرنا ہے, آپ کو اگر مثال کا گیٹ ٹوگیدر کرنا ہے, تو بہت سے ایسے مومنین ہیں ماشاءاللہ جن کا بڑا گھر ہے, بڑا بیسمنٹ ہے. بہت سے ایسے تو مومنین ہیں جن کا بیسمنٹ میں سمجھتا ہوں کہ چھوٹی امام بارگاہوں سے بڑا ہے. وہ اپنے بیسمنٹ میں لگا لیں, بیٹھ کے گپ شپ کریں, منع نہیں ہے. لیکن جس امام بارگاہ میں, جس مسجد میں سونا منع ہے, جس مسجد میں بیٹھ کے دنیاوی بات کرنا منع ہے, وہاں آپ کرکٹ میچ لگا رہے ہیں, تو آپ کیا میسج دے رہے ہیں؟ آپ کیا بتانا چاہ رہے ہیں؟ بالکل نامناسب ہے. اور ہمیں اور آپ کو اگر اپنی نسلوں کو بچانا ہے, بچوں کو بچانا ہے, اس سے پرہیز کریں, ورنہ بچے کیا سمجھیں گے کہ یہ مجلس ماتم کی بھی جگہ ہے اور کھیل کود کی بھی جگہ. یہ امام بارگاہ نہیں ہے, یہ کمیونٹی سینٹر ہے. جو امام بارگاہ کا تصور ہمارے ذہنوں میں ہمارے ماں باپ نے ڈالا ہے وہ نہیں رہ جائے گا. کل وہ جوتا پہن کے آئیں گے امام بارگاہ میں, جوتا بھی نہیں اتاریں گے. تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے ان سب چیزوں سے. جہاں غیر مذہبی چیزیں تو جائز بھی ہیں کی جگہ امام بارگاہ نہیں ہے, اور وہاں کے علماء کو بھی بولنا چاہیے, وہاں کے مومنین کو بھی بولنا چاہیے, اور اس کے لیے احتجاج کرنا چاہیے. یہ توہین ہے اہل بیت. جہاں پہ اہل بیت آتے ہیں, ہمارا عقیدہ ہے کہ نہیں جبران صاحب کے بی بی فاطمہ صلی اللہ علیہ مجلس میں آتی ہیں, جہاں اہل بیت آتے ہیں وہاں بیٹھ کے آپ گیٹ ٹوگیدر کر رہے ہیں, ہنسی مذاق کر رہے ہیں, میچ دیکھ رہے ہیں. تو بہرحال انسان کو سمجھنے کے لیے بہت کچھ کرنا پڑے گا. جی شکریہ مولانا. شکریہ مولانا. اس میں ایک پوائنٹ اور ایڈ کرتی ہوں. ابھی ایک اور سینٹر ہے, وہ اگلے ہفتے کوئی اسی طرح کا ایونٹ جو ہے وہ آرگنائز کرنے والا ہے. اس کا انہوں نے موضوع رکھا ہے طنز و مزاح, سیاست اور باتیں ذرا دل کی. میں اسی کی بات کر رہا ہوں. جی, یہ کہاں تک مناسب ہے؟ تو یہ بھی میرے خیال سے کس پھر مناسب تو صحیح نہیں ہے, کیونکہ بالکل مناسب نہیں ہے. اور یہ کہیں بھی دنیا میں پہلی بار ایسا ہو رہا ہے کہ امام بارگاہ میں ہنسی مذاق کا پروگرام ہو رہا ہے. نہیں, آپ جو بھی کریں گے وہاں بیٹھ, آپ بیسمنٹ میں کر لینا. 10-20 لوگ آئیں گے, 50 لوگ آئیں گے. اس سے پہلے بازار لگا دیا گیا, اس کی ویڈیو ریکارڈنگ دکھائی جا رہی. تو آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ لیکن بولنے والا کوئی نہیں ہے. افسوس کی بات یہ, افسوس کی بات یہ کہ مومنین مومنات احتجاج کرنے کو تیار نہیں ہیں. احتجاج کریں, نسلیں خراب ہو جائیں گی. یہ بالکل غلط کام ہو رہا ہے. میں سختی سے اس کی مذمت کرتا ہوں. تو عید بازار بھی لگ رہے ہیں کافی سالوں سے. میں کہہ تو رہا ہوں, میں تو مذمت کرتا ہوں, میں تو بولا ہوں ممبر سے. قوم نے کیا کیا؟ ہمارا فرض ہے کہ میں بولوں گا, چونکہ مجھے جواب دینا ہے. میری موت نقصان دہ نہ ہو جائے. میں کہوں گا مولا سے, میں فریاد کروں گا امام زمانہ سے کہ مولا میں نے کہا, لیکن قوم میری بات کو نہیں سن رہا ہے, کوئی میرے ساتھ نہیں کھڑا ہو رہا ہے, کوئی میری بات کو دھیان نہیں دے رہا. سب اپنے فضول کے کام میں مصروف ہیں. ہاں, کوئی عالم غلطی کر دے تو پھر سارا مجمع جو ہے, سارا کچرا جو ہے, سارا ڈسٹبن جو ہے عالم کے سر پہ پھینک دیا جاتا ہے. اگر عالم کوئی بات بتا رہا ہے کہ یہ غلط ہے, یہ شریعت کے مطابق نہیں ہے, تو ایسے زبان بند ہے جیسے بولنا ہی نہیں آتا ہے. تو یہ ایک جسے کہتے ہیں کہ بہت زیادہ مستقبل تاریک ہونے کی علامتیں ہیں. میں ایک ایسے مولانا, ایسے عالم دین, اور میں ٹورنٹو میں رہا ہوں, آپ حضرات کی خدمت کی, آپ نے بڑی محبت دی, وہاں کے مومنین مومنات نے بہت محبت دی ہمیں. لہذا میں بول رہا ہوں کہ یہ بالکل غلط ہے, یہ امام بارگاہ میں نہیں ہونا چاہیے.
हंसी मजाक का प्रोग्राम अपने घर में करें। इमाम बारगाह इमाम हुसैन पर रोने की जगह है, आजादारी की जगह है, इस्लाह की जगह है, तफसीर कुरान होना चाहिए। जुमा नहीं होगा, नमाज जमात नहीं होगी, हंसी मजाक होगा, क्रिकेट मैच होगा। वाह, तो सही कह रहे हो, मैं गलत कह रहा हूं? नहीं नमाज बिल्कुल। जमात नहीं होगी, फुर्सत नहीं है नमाज जमात की, जुमा नहीं होगा, कुरान का दर्स नहीं होगा, आलिम को नहीं रखा जाएगा, आलिम की जरूरत नहीं है, हंसी मजाक होगा, क्रिकेट का मैच होगा, मीना बाजार लगेगा। इसके लिए इमाम बारगाह बनाया है, इसके लिए वहां पे अलम सजाया है, इसके लिए मिंबर लगाया हुआ है। अफसोस है कि कौम नहीं बोल रही है, अफसोस है, अफसोस हैफ है। क्या जवाब देंगे आप हजरात इमाम जमाना को? क्या जवाब देंगे आप मौलाए कायनात को? सब जिम्मेदार हैं, टोटल जिम्मेदार है टोरंटो की पब्लिक, टोटल। सब चंदा दे रहे हैं वहां पे, सब पैसे दे रहे हैं, और जो मोमिनीन पैसे दे रहे हैं वो कहीं से ला के अपनी मेहनत की कमाई आप दे रहे हैं, आपका खून पसीना है। $100 कमाने में आपको घंटों लगता है, वहां पे खड़े रहते हैं बहुत से मोमिन बेचारे, ट्रक चला रहे हैं बेचारे, और आप उनका पैसा लेके खेल खिलवाड़ कर रहे हैं, बजाय इसके कि उनके बच्चों को दीन बताने के अलावा, बजाय इसके कि उनके मामलात को ठीक करने के अलावा। आप देखें ना, बेटियों की शादी का मैटर है, तलाक का इशू है, कितना लड़कियों पे जुल्म हो रहा है वहां, किस तरह के हालात बने हुए हैं, और हम हंसी मजाक कर रहे हैं। वाह भाई वाह। इसमें मौलाना साहब एक चीज मैं ऐड करना चाहूंगी कि जो शादियां होती हैं, या फिर जैसे वो कहते हैं हम इमाम बारगाह बनाएंगे तो उसमें स्विमिंग पूल भी बनाएंगे, तो उसके बारे में क्या ख्याल है आपका? अरे भाई, क्यों बनाएंगे स्विमिंग पूल? कम्युनिटी सेंटर बनाए, इमाम बारगाह का नाम हटा दें, इमाम बारगाह का नाम हटा दें, कम्युनिटी सेंटर बनाए। उसके लिए आपको ना खुम्स मिलेगा, ना उसके लिए आपको इमाम के नाम पे चंदा मिलेगा। अगर आप कम्युनिटी सेंटर बनाते हैं तो फिर इमाम हुसैन के नाम पे चंदा नहीं लेंगे आप, फिर आपको बैतुल माल नहीं मिलेगा। आप अपने पैसे से बनाएं, अल्लाह ने आपको दिया है तो जो चाहे करें। नहीं, वो उसी में ही कहते हैं ना कि फिर शादियां भी तो उसी में ही होती है ना, इमाम बारगाह में, और फिर उसी में शादियां करने के लिए इमाम बारगाह, शादियां निकाह मुस्तहब है ना, मुस्तहब काम हो रहा है ना। जी मोमिनीन को दावत करना मुस्तहब काम है, निकाह वलीमा मुस्तहब है ना। जी। तो ये तो हो सकता है, इसी के लिए इमाम बारगाह है कि जहाँ पे निकाह हो, जहाँ पे वलीमा हो, जहाँ पे महफिलें हो, जहाँ पे मजलिसें हो, जहाँ पे दर्स हो, जहाँ पे नमाज हो, जहाँ पे जमात हो, इसके लिए है ना इमाम बारगाह मस्जिद। जी, इसके लिए तो नहीं क्रिकेट मैच हो, वहां पे हंसी मजाक हो, तफरी हो, मीना बाजार लगे, इसके लिए इमाम बारगाह है। नहीं बिल्कुल नहीं। खत्म हो गई बात। अगर आपको हंसी मजाक करना है, जायज है, मैं समझता हूँ जायज है, आप अपने घर में करें। किसी मोमिन के जो बहुत से ऐसे मोमिन जिनकी बेसमेंट बहुत बड़ी है, वहां बैठ के करें मजाक, कितने लोग आ जाएंगे? जो चाहे करें, आपका घर है, जायज है तो सब करें। लेकिन इमाम बारगाह में मखसूस इस तरह का काम बिल्कुल काबिल मजम्मत है और काबिल कबूल नहीं है। मैंने मजम्मत कर दिया है। जी, मैं एक मौला को जवाब नहीं दूंगा। नया इमाम बारगाह, उसके लिए ये प्रोजेक्ट है कि स्विमिंग पूल बनेगा लेडीज के लिए, और जिम स्विमिंग भी पूल किस होगा। लिए बनेगा इमाम बारगाह में? इमाम बारगाह में स्विमिंग पूल का मकसद क्या है? जिम भी होगा उसमें। नहीं, जिम जिम चलिए ठीक है, स्विमिंग पूल जिम का मकसद क्यों बनेगा? मतलब क्या करना है उसमें? वहां मिलिट्री की फौज बनानी है? लेडीज के लिए स्विमिंग पूल बनाएंगे ये लेडीज के लिए स्विमिंग पूल क्यों बनेगा इमाम बारगाह में? बैतुल माल से क्यों? और भी काम नहीं लेडीज के लिए? जी वहां पे मजहब की इस्लाह के लिए है। जी वहां पर खवातीन को, मतलब जो बच्चियां हैं उनको सिखाएं, मजहब सिखाने की जगह है। नहीं तो कम्युनिटी सेंटर बना, इमाम बारगाह का नाम हटा दें। मतलब कमाल की बात है। मतलब आप वो काम करने जा रहे हैं कि जो हमारे बहुत सी शरीयत शायद अलाउ भी नहीं करे। जी। मतलब आप स्विमिंग पूल क्यों बनाएंगे? ठीक है, ये तो उन लोगों को सोचना चाहिए ना जो
इस प्रोजेक्ट को बनाने जा रहे हैं। हम क्या कर सकते हैं, मैं तो कह रहा हूँ कि कोई उसका एक कोई सब्जेक्ट होना चाहिए ना, कोई जुल्फिकार साहब आप सवाल कर लें। जी जी, मेरा इसी मत में पहले तो सवाल मेरे पास दो मौजूद हैं, लेकिन इसी के अंदर मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगा। एक ग्रुप है टोरंटो का जो कि मौलाना आबिद रज़ा नकवी और एक मौलाना और है, उनकी सरपरस्ती में वो ग्रुप खेल और इस तरह की चीज़ों को मुनक्किद करते रहते हैं। और मुझे वीडियोस भेजी थी इन्होंने कि भाई हमारे ग्रुप ज्वाइन करें, और हम ये कर रहे हैं, हम वो गेम्स कर रहे हैं, आप स्पोर्ट्स मैन है, यूं है वो है। तो फिर उन्होंने मुझे वीडियोस भेज के बताया कि मौलाना मौजूद हैं, उनकी सरपरस्ती में इमाम बारगाह के अंदर कैरम बोर्ड का टूर्नामेंट हो रहा है, और ये गेम भी वहाँ पे मौजूद हैं, और भी दूसरे लीडो खेल रहे हैं, इस तरह की चीज़ें वहाँ पे एक नाइट में उन्होंने जना मुनक्किद करी। और वो उन्होंने ख़ास तौर पे कहा है मौलाना मौजूद हैं, और मौलाना की सरपरस्ती में ये सारे काम हो रहे हैं। हाँ, वहां पे जो हो रहा था ना वो अलग अलग हॉल में हो रहा था। आप बना लें अलग हॉल, जहाँ पे मिंबर रखा है, जहाँ पे अलम रखा है, जहाँ पे जरी रखी है, वहां तो नहीं हो रहा है ना। जी इमाम बारगाह में जैसे और भी आप देखें जो दूसरे इदारे हैं, वहां पे एक तरफ जिम बनी हुई है, एक तरफ मस्जिद बनी, एक तरफ वो बना हुआ है, बिल्कुल बिल्कुल, वो प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है। तो अगर इससे जायज हो रहा, प्रॉब्लम कहाँ है कि आप इमाम बारगाह में करें, इमाम बारगाह नाम भी दे रहे हैं और वहाँ ये काम कर रहे हैं। अच्छा, अब ये जो स्विमिंग पूल का सवाल उठा था, मेरे ख्याल से जाहिर बात है हमारे यहाँ पर्दे का इतना ख्याल रखा जाता है, तो अगर इस तरह का भी कुछ इंतजाम किया जाएगा तो पूरा ख्याल रखा जाएगा उसमें करें भी। ना, मतलब मना कौन कर रहा है, लेकिन आया इसकी जरूरत है, आया इतना पैसा है कौम के पास, आलिम को हदिया देने के लिए तो पैसा नहीं है, आया उसको मेंटेन कर पाएंगे स्विमिंग पूल के खर्च को। सही बात है। बात यह है कि आप पैसा वहां क्यों लगा रहे हैं जिसका कोई समरा नहीं है जनरेशन को। हम्म पैसा स्कूल में क्यों नहीं स्कूल खोल रहे हैं लोग, क्यों नहीं इंटरमीडिएट कि आपके बच्चे हैं जो बड़े हो रहे हैं, वहां के जो इस तरह का सिचुएशन है उसमें स्कूल चाहिए ना, जी जी बिल्कुल। तो स्कूल खोलें। स्कूल तो संडे को चल रहा है कमला। स्कूल एक दिन नहीं, स्कूल स्कूल ये इंग्लिश हाँ, स्कूल, ठीक। संडे स्कूल नहीं, इंग्लिश स्कूल, जी जी, ये जो उस पे रेगुलर। काम करें। हम्म स्विमिंग पूल ज्यादा जरूरी है या बच्चों के लिए तालीम? तालीम। बहुत से ऐसे वहां पर बच्चियां हैं कनाडा के अंदर जिनकी शादियां इसलिए नहीं हो पा रही, उनके बाप के पास पैसा नहीं है। हम्म आप स्विमिंग पूल बनाएंगे, है पैसा आपके पास, उसका खर्चा मालूम है आपको कितना होता है, हम्म उसका पानी, उसके पानी की बिल, उसका मेंटेनेंस कौन जी। देगा? हम्म 10,000 तो महीने का उसके खर्चा आएंगे। हम्म तो ये सोच के जो भी काम करें लोग सोचेंगे। बहरहाल बात कहीं की और कहीं चली गई। चलिए, इंशाअल्लाह और उम्मीद है कि मैं मैंने एहतजाज कर दिया, अगर इमाम बारगाह की तौहीन हो रही है तो कहीं से मैं समझता हूँ कि मुनासिब नहीं। लेकिन वो ये भी तो कह सकते हैं हम मेन इमाम बारगाह के हॉल में नहीं कर रहे, दूसरे हॉल में कर रहे हैं। ठीक है, दिखा दें वो अगर दूसरे हॉल में कर रहे हैं, मैं तो नहीं अच्छा, कह रहा हूँ ना। सवाल इसके अंदर ये मौजूद करना चाह रहा था कि हम जो नमाज पढ़ते हैं इसके अंदर जो हम दूसरी रकत के अंदर सूरह कुल पढ़ते हैं, क्या ये वाजिबात में से है, या अगर हम इसकी जगह कोई और सूरह पढ़ लें और फिर कुनूत पढ़ लें? हाँ, कोई सूरह भी पढ़ सकते हैं, वाजिब पहला सूरह है, ठीक है। और दूसरा अगर सूरह कोई भी है, दो वाजिब दूसरा भी है लेकिन कोई भी है, उसमें आपको ऑप्शन है। सूरह हमद के बाद अगर आप दोनों रकत में सूरह कुल अल्लाह पढ़ते हैं तब भी प्रॉब्लम नहीं है, दोनों रकत में सूरह इन्ना अतैना पढ़ते हैं तब भी प्रॉब्लम नहीं है। हम्म हाँ, कोई मुश्किल नहीं, अगर हम नमाज दो से ज्यादा सूरतें पढ़ लें कोई हर्ज नहीं है? नहीं नहीं दो से ज्यादा नहीं पढ़ सकते? नहीं, एक मतलब अलहम्द के बाद कोई एक सूरा बस? बस। जी हाँ। अच्छा, ठीक है। और दूसरा सवाल मेरा कबला ये था कि जैसे अब बच्चे हमारे बड़े हो रहे हैं, उनको शरई चीज़ें अहकाम बताने के लिए वो तो नमाज रोज़ा और ये सब चीज़ें तो बताई जा सकती हैं, लेकिन वो चीज़ें जो कि एक हिजाब की सूरत में होती हैं बच्ची और बच्चे के लिए, तो वो उनको कैसे गाइड किया जा सके, क्योंकि उर्दू वो आप पढ़ नहीं। इसमें आप इसमें शर्माए नहीं, माँ जो है बेटी को बताए जी। और बाप जो है बेटे को बताए, शर्माए नहीं इसमें, अच्छा। बिल्कुल ओपन बात करें। मतलब ओपन से मुराद ये है कि जी। उसको
समझ में आ जाए, जी इतना जी ओपन करें। अच्छा ठीक है, मतलब ये नहीं है कि उसको हम बताएं किसी कि किताबों का सहारा लें, वेबसाइट का सहारा लें, उनको कहेंगे भाई ये। अरे वो कहीं और चले जाएंगे वेबसाइट में, हाँ सही कह रहे हैं आप, ये भी एक कंफ्यूज हो जाए। देखिए वो कंफ्यूज भी है। अब वेबसाइट में तो 50 तरह के सवालात होते हैं ना उसमें, हाँ सही कह तो रहे हैं। उनको खुद बताएं कि ये मामला है, इस तरह से ऐसे ऐसे है, ऐसे ऐसे करना चाहिए। बेटी ठीक अगर बालिग हो रही है तो माँ बताए, और बेटा बालिग हो रहा है तो बाप बताए। ठीक ये है, तो वाजिब है आपके ऊपर, उसको जी बताएं जी। बहुत शुक्रिया, मेरे यही सवाल थे। जज़ाकल्लाह। मेरे ख्याल से सवाल हो गए आपको, और कोई मेरे सवाल तो ख्याल नहीं से है? सवाल जी भी हो गए। और सवालात तो नहीं है मेरे ख्याल से। अब हम्म, जिब्रान भाई अगर आपके पास कोई आया हुआ सवाल तो आप कर लें। सवाल तो नहीं है। अब अजान नमाज का भी टाइम होने वाला है, तो जी इंशाल्लाह बाकी के सवाल जिनके पास, अगर मोमिनीन के पास हैं, वो हमें ड्यूरिंग द वीक भी ग्रुप में भेज सकते हैं, तो हम मौलाना से वो आपको पूछ के अगले प्रोग्राम में बता देंगे। इसी के साथ हम प्रोग्राम के आखिरी हिस्से की जाने बढ़ते हैं, और मैं गुजारिश करूंगा एक दफ़ा फिर किबला मौलाना सैयद इमाम हैदर ज़ैदी साहब से कि वो मोमिनीन के लिए खसूसी दुआ और मरहूमीन के लिए सूरह फातिहा पढ़वा दें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद, अल्लाहुम्मा कुल्लि वलिय्यकल हुज्जत इब्न हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाए फी हाज़िहि स्साअति व फी कुल्लि स्साअ वली व हाफ़िज़ व क़ाइद व नासिर व दलील व मईन हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौआ व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। खुदा मोहम्मद व आले मोहम्मद का वास्ता हमारी इस इबादत को कबूल फरमा। इलाही आमीन। खुदा मौला कायनात की इस नसीहत पे अमल करने की तौफीक अता फरमा। इलाही बीमार इलाही हैं, आमीन। बीमार करबला के सदक़े में सेहत कामिल अता फरमा। जो मक़रूज़ हैं इलाही उसको आमीन। अता फरमा। जो इलाही बेरोजगार हैं रिज़्क़ हलाल अता फरमा, जिन्हें रिज़्क़ दे इलाही उनके ऊपर आमीन। बरकत नाज़िल फरमा। इलाही हमारे आमीन। जवानों को, हमारे तमाम लोगों को जो भी यहाँ पर मौजूद हैं, जिब्रान ज़ाहिदी साहब को, उनकी तमाम फैमिली को, अनम नक़वी साहिबा और उनकी तमाम फैमिली को, जिन लोगों ने सवालात किए, उनकी तमाम फैमिली को, जो हाजिर थे उनकी तमाम फैमिली को, कायम टीवी के तमाम कारकुनान को परवरदिगार हर आफत व बला से महफूज फरमा। इलाही आमीन। इस घर से इमाम ज़माना को राज़ी फरमा। मौला की इलाही ज़रूरत आमीन। आजील फरमा। हमें इलाही उनके आमीन। जानिसारों में शामिल फरमा। इलाही आमीन। अब हज़रत से गुजारिश है, एक बार सूरह हम्द एक दुआ सेहत की खास गुजारिश थी कि मेरी सास साहिबा थोड़ी सी बीमार हैं। परवरदिगार उनको मौला हुसैन के सदक़े में, मौला सज्जाद के सदक़े में शिफा कामिल अता फरमा। उनका साया इलाही आमीन। उनके बच्चों पर कायम और दायम फरमा इलाही इंशाअल्लाह। इलाही आमीन। एक बार सूरह हम्द और 3 बार सूरह तौहीद की तिलावत फरमा के जिब्रान ज़ाहिदी साहब के तमाम मरहूमीन, अनम नक़वी साहिबा के तमाम मरहूमीन, और कायम टीवी के जो रूह रवां हैं उनके तमाम मरहूमीन, जिन्होंने सवालात किए उनके तमाम मरहूमीन, जो हाजिर थे उनके तमाम मरहूमीन, कुल्ले मोमिन मोमिनात की रूह को, और हमारे वालिदैन को, और हमारे आबा व अजदाद को इसाल फरमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इन सूरों को बतौफ़ील मुहम्मद व आले हदिया के तमाम मरहूमीन के लिए सबकी मग़फ़िरत फरमा, सबके दर्जात को बुलंद फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना आमीन। इन्नका अंतस समीउद दुआ। आप तमाम हज़रात हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह फ्राइडे नाइट आपकी आने वाले जुमा 8:30 पे आप हज़रत से मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। ठीक है जिब्रान साहब, आगे बढ़ें। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हम एक दफ़ा फिर तमाम कायम टीवी की जानिब से शुक्रगुजार हैं किबला मौलाना सैयद इमाम हैदर ज़ैदी साहब आपका, सिस्टर अनम नक़वी आपका, कि आप पूरे प्रोग्राम की रूह रवां हैं, तमाम प्रोग्राम को पूरे वीक कोऑर्डिनेट करती हैं। मौला आपकी भी तौफ़ीक़ात में खैर में इजाफ़ा फरमाए। हमारे तमाम मोमिनीन जो हमारे साथ ज्वाइन करते हैं ज़ूम पर, उम्मीद है कि नेक्स्ट वीक जो टाइम चेंज हो रहा है आप हमारे साथ वहीं मौजूद रहेंगे, हमारी हौसला अफ़ज़ाई करते रहेंगे। इसी के साथ अपने होस्ट सैयद जिब्रान ज़ाहिदी को इजाज़त दें। इंशाअल्लाह अगले वीक फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफ़िज़।